Kashmir issue will be will play out in Bradford, because there's a large population of, you know, South Asians. It directly and indirectly affects them. مین مسئلہ انڈیا پاکستان کا ہے, اور اس میں کشمیر انوالو ہوگا تو یہ مسئلہ حل ہوگا. جو کشمیر کی سپورٹ کرے گا, جو کشمیر کی مدد کرے گا, ہم تو اسی کی ووٹ دیں گے. اس وقت جو ہمارے دو ممبرس آف پارلیمنٹ ہیں وہ کشمیر سے ہیں, ان کے لیے کنسرن ہے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے, تو ان کے لیے یہی کہ ووٹرز کہیں گے کہ ان کی آواز اٹھائی جائے پارلیمنٹ میں, وہ ایشو ریز کیا جائے بھائی کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا, تو اس سلسلے میں یہ ہے کہ یہاں پہ ہوگا اس پہ. I don't really think as a community, I think we tolerate each other. I don't think we've ever climbed the wall. So I'd sort of like disagree with you there. It just keeps it at bay. I don't think we've ever attempted to climb the wall in that sense. I think previously, wasn't there like arguments between the Hindus and Muslims? There was a lot going on between them. So I think people still carry that, like, their strong beliefs and their like hatred with them. So it doesn't mean like they're fully driven by religion, but I feel like religion does play a part in it. جتنے بھی ہم نے لیبر ایم پیز کو سنا ہے, وہ ان کا سب کا یہی خیال ہے کہ جو ان سا تھری آرٹیکل 370 ہے, دیٹس ناٹ اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن. کیونکہ موسٹ آف دا جو ان سے یہاں پہ ایم پیز ہیں, دے آر آل فرام پاکستانی اوریجن, تو ان کا جو ان سا کہنا ہے کہ جو ان سا یہ 370 ہے, دیٹس الیگل, ٹھیک نہیں ہے وہ. تو تبھی کر کے وہ جو ان سی لیبر پارٹی کا, جو ان سے انڈینس کا خیال ہے کہ وہ دے آر مور ٹوورڈس مسلم میجورٹی, مسلم سائڈ کو زیادہ, اینڈ دے آر ناٹ ود دا انڈین پاپولیشن. یہ جو کوربن نے آرٹیکل 370 کے کچھ خلاف بولا تھا, تو اس وجہ سے بھی کچھ انڈین کمیونٹی کنزرویٹو کو سپورٹ کرنے لگ گئی اور ادھر شفٹ ہو گئی. اور جانسن انہوں نے بولا تھا اپنے پارلیمنٹ میں کہ یہ انڈیا کا انٹرنل معاملہ ہے, تو اس میں ہمیں کچھ انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے, تو اس وجہ سے بھی انڈینز جو ہیں وہ جانسن کو سپورٹ کر رہے ہیں. میرے وچار میں ایسا ہے کہ یہ ہمارے بھارت پاکستان کا میٹر ہے. یو کے یا پھر دوسرے گورنمنٹ کو اتنا یا یہاں کے لوگوں کو اتنا انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے اس میٹر میں.